السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وقال الله سبحانه وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا تعارف اپنے صفات کے ذریعے فرمایا ہے. اللہ کی ذات کو پہچاننا صفات کے ذریعے ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا صفات کے ذریعے ہوتا ہے, اللہ سے تعلق جو ہے یہ صفات کے ذریعے سے ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے ان صفات کا مذاکرہ ہو رہا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اللہ کی ذات سے تعلق پیدا کرے, اللہ کو یاد کرے, اللہ کو یاد رکھے, اللہ کو راضی رکھے اور اللہ کو ناراض کرنے سے اپنی حفاظت کرے. یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے اور بہت بڑا مقصد ہے, اللہ کو پہچاننا, اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا اور اس کی ناراضگی سے بچانا اپنے آپ کو, یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. اور اسی نسبت پر اللہ تعالیٰ کے ان مبارک اسماء اور اس کے صفات کا تذکرہ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے جس کو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, اللطیف. اللہ لطیف بعبادی یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. اللہ لطیف بعبادی, اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر لطیف ہے. لطیف, جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ اس کا اردو میں ترجمہ, کسی بھی زبان میں ترجمہ ایک دو جملوں میں نہیں آ سکتا. جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات لامحدود ہے, اس طرح اللہ تعالیٰ کے صفات بھی لامحدود ہیں. لیکن ہماری سمجھ میں آ جائے اس کے لیے علماء نے مختصر سی تشریح کی ہے کہ اللہ لطیف, علم کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ بہت ہی باریک بین ہے, اور فعل کے اعتبار سے, کرنے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ بڑے مہربان ہیں, نرمی کا برتاؤ کرنے والے ہیں. اللہ اپنے بندوں پر, اللہ لطیف بعبادی, اللہ تعالیٰ نرمی فرماتا ہے اپنے بندوں پر, اللہ تعالیٰ آسانیاں لاتا ہے اپنے بندوں پر, مہربانی کرنے والا اپنے بندوں پر, نرمی کا برتاؤ کرنے والا اپنے بندوں پر. اللہ لطیف بعبادی, اللہ اپنے بندوں پر بڑا ہی یعنی آسانیاں, سہولتیں اور نرمی کا مظاہرہ کرنے والا. انسان کی ایک ایک حاجت کو دیکھیں, ایک ایک ضرورت کو غور کریں, اللہ تعالیٰ نے اس کی اس ضرورت کو کتنی آسانی کے ساتھ اللہ پورا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ہر حاجت کو, ہر ضرورت کو بڑی نرمی کے ساتھ, بڑی آسانی کے ساتھ. پانی انسان کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کی صفت اللطیف کا مظہر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی اس نعمت میں
कि अल्लाह ताला ने मीठे पानी को जो है मीठा बनाया, समंदर के पानी को नमकीन बनाया, यह उसकी मेहरबानी है, यह उसकी मेहरबानी है। और उस पानी को अल्लाह ताला आसानी तक हमें पहुंचाते हैं। जब इंसान को प्यास लगती है, कितनी आसानी से वो पीता है, उसके घर तक पानी को पहुंचाना और फिर वो अपने हाथ में लेना और फिर मुंह में लेना और उससे जो है वो पानी पेट के अंदर उतरे और उसकी प्यास बुझाए। सिर्फ अगर एक एक नेमत पर अगर गौर करें, पानी का निजाम देख लें, ऐसा मजबूत ऐसा महकम निजाम अल्लाह ने बनाया है, एक इंसान जहां भी हो जिस जगह भी हो अपनी जरूरत के मुताबिक अल्लाह ताला आसानी से वो नेमत उसे पहुंचा रहे। हवा इंसान की जरूरत है, अल्लाह ताला इस नेमत को कैसे आसानी से पहुंचा, आदमी कितनी आसानी से सांस लेता है, हवा ले रहा है छोड़ रहा है, ये उसकी नेमत है, उसकी मेहरबानी है। अल्लाहु लतीफुन, अल्लाह अपने बंदे की हर जरूरत को अपनी मेहरबानी से नरमी से पूरा करता है और आसानी से पूरा करता है। इंसान की चाहे दुनिया की जरूरत हो, दीन की जरूरत हो, कि वरना पानी के एक कतरे की कीमत इंसान अदा नहीं कर सकता। अल्लाह ने पानी को पैदा किया, व अरसलना रियाहा लवाकिहा فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ۔ یہ آیت میں غور کرنے کی بات ہے، پانی میری ضرورت ہے، پوری زندگی کا پانی بیک وقت مجھے نہیں دے دیا، کھانا میری ضرورت ہے، پوری زندگی کا کھانا بیک وقت مجھے نہیں ملا، اگر اس طرح ہوتا تو سوچو کتنی پریشانی ہوتی۔ انسان غور کرے، میری پوری زندگی کا کھانا بیک وقت مجھے مل جاتا، میری پوری زندگی کا پانی بیک وقت مجھے مل جاتا، اللہ تعالیٰ نے اس ضرورت کو کیسے آسانی سے اور بالکل، میں نے اسی کا نام اللطیف ہے کہ انسان کی ایک ایک حاجت کو، ایک ایک ضرورت کو بڑی مہربانی فرمائی کہ ہاں وہ ضرورت، جیسے جیسے ضرورت بڑھتی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت کو، پانی کی، کھانے کی، کپڑوں کی ضرورتوں کو اللہ تعالیٰ اسے پہنچا رہا ہے۔ وَمَا أَنتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تم اس نعمت کو، اس اپنی ضرورت کو جمع کرنے والے نہیں تھے، نہیں کر سکتے تھے۔ اگر پانی ہمیں زندگی بھر کا بیک وقت دے دیا جائے، کھانا بیک وقت ہمیں دے دیا جائے، کہاں ہم اس کو لے کے پھریں؟ پانی کو پیدا کرنا اور بادلوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس پانی کو جو ہے زمین کے ہر حصے پر پہنچانا اور انسان کو پینے کے قابل بنانا، کیونکہ میں پانی بھی ہے لیکن پینے کے قابل نہیں ہے، ضرورت کے مطابق جمع کرنا، جتنی ضرورت نہیں، ضرورت کے مطابق، گھروں میں پانی کا نظام ہے، کھانے کا نظام ہے، ضرورت کے مطابق چاہے پانی میں لے لو، کھانے میں لے لو۔ اللہ تعالیٰ انسان کی ہر ضرورت، یہاں تک کہ جب وہ دنیا میں آیا، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ انسان سے فرماتے ہیں من ای شیء خلقہ من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر۔ غور تو کرے انسان اپنی ذات پر، کس چیز سے تجھے پیدا کیا گیا؟ ایک ناپاک قطرے سے پیدا کیا گیا، پھر اللہ تعالیٰ نے کیسے آسانی سے، یہ اس کی مہربانی ہے، یہ اس کی مہربانی ہے کہ ایک بچہ اپنے ماں کے پیٹ سے دنیا میں آتا ہے، ثم السبيل يسر، آسان دنیا میں آنے کے نظام کو آسان کر دیا۔ اور پھر دنیا سے جانے کا نظام دیکھیں، اللہ تعالیٰ کو اگر راضی کر لے، اللہ کو اگر خوش کر لے، اللہ کے ساتھ اگر اپنا تعلق پیدا کر لے، اللہ پاک اس کی موت کو بھی اس پر آسان کر دیتے۔ موت کتنی بڑی سخت چیز ہے، جسم سے روح کا نکلنا، لیکن اللہ پاک اس پر مہربانی فرما دیتے ہیں۔ دنیا سے جانا ہر انسان کی ضرورت ہے، کیونکہ دنیا میں ہر انسان رہ نہیں سکتا۔ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدِ، نبی جی دنیا میں رہنا کسی کو طے نہیں کیا ہے، آپ ہی دنیا میں نہیں رہے تو دوسرے کہاں سے رہیں گے؟ ہر ایک کو دنیا، جس طرح انسان دنیا میں آتا ہے اور دنیا سے جانا اس کی ضرورت ہے، اور اس ضرورت کو اللہ نے کیسے پورا کیا، سبحان اللہ۔ تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا
وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ۔ آدمی غور کرے، وہ یہ غیبی نظام ہے، یہ ظاہری نظام نہیں ہے جو نظر آنے والا۔ آدمی جو ہے دنیا سے جاتے ہوئے ایک عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، تکلیف کی، مشقت کی، پریشانی کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں جو جس نے اللہ سے اپنا تعلق جوڑ لیا، اللہ کو راضی کر لیا، جانتے ہو اس پر اس کی موت کیسے آسان، اس کی دنیا اس پر آسان، اس کی موت اس پر آسان، کہ جب آسمان سے فرشتے اتریں گے اس کی روح کے نکلنے میں تکلیف ہوگی تو اس پر آسانی سے شفقت کا ہاتھ پھیریں گے، اور اس کی روح اس کے جسم سے ایسے نکلے گی جیسے آٹے میں سے بال نکلتی ہے۔ اللہ لطیف بعباده، اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان۔ ایک ایک چیز اگر ہم غور کریں، سیدنا یوسف علیہ السلام کا جملہ قرآن پاک میں اللہ نے سنایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ سے جب دعا کر رہے تھے تو اسی اللہ کے صفت اسم اللطیف سے پکارا، ان ربی لطیف لما یشاء، ان ربی لطیف، میرا پروردگار بہت ہی مہربان، آسانیاں لانے والا، نرمی کرنے والا، نرمی کا برتاؤ کرنے والا۔ ان ربی، میرا پر کون کہہ رہے ہیں؟ سیدنا یوسف علیہ السلام، حالانکہ سوچے ان کی زندگی، دیکھے سورہ یوسف پڑھیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فجر کی نماز میں سورہ یوسف پڑھتے تو اتنا روتے کہ آخری صف والے بھی آپ کے رونے کی آواز سنتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی کیسے ان پر حالات لے کر آئے۔ اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں تھے، مکہ مکرمہ میں یہ سورت نازل ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو اور قیامت تک آنے والے ایمان والوں کو سنا رہے ہیں کہ ان کی زندگی ذرا دیکھو، شروع سے لے کر آخر تک اللہ کی صفت اللطیف کی تجلیات کے نمونے سے بھری ہوئی ہے۔ اگر واقعی دیکھیں اللہ کون ہے، جب کسی چیز کا ارادہ کر لے، جب کسی کو کسی چیز کے دینے کا فیصلہ کر لے، چاہے ظاہری طور پر اس چیز کا حاصل ہونا کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کا ارادہ ہو جائے، ساری مشکلات دور کر دیتے ہیں، ساری مشکلات آسان ہو جاتی ہیں، آسانی سے وہ چیز مل جاتی ہے۔ ساری دنیا ایک کوشش میں لگی تھی، حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا جا رہا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کتنے بڑے، مقام کتنا بڑا، مرتبہ کتنا بڑا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوسف اکرم الناس، یوسف تو لوگوں میں سب سے معزز ہیں، یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم، کہ چار چار نسب ان کا نبوت سے بھرا ہوا ہے، صورت بھی اللہ نے اعلیٰ اور سیرت بھی اللہ نے اعلیٰ عطا فرمائی تھی۔ اللہ تعالیٰ سنا رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، تسلی دے رہے ہیں کہ دیکھو آپ کی زندگی میں حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے کتنا جوڑ ہے۔ آپ اپنی زندگی میں دیکھیں مکے والے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کر رہے ہیں، دوسری طرف غور کیجئے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کا ان کے ساتھ کیا برتاؤ تھا، کیا برتاؤ تھا۔ لیکن ہوا کیا، ایک وقت حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے کیے پر ندامت اور شرمندگی کا اظہار کیا، اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا۔ اسی طرح ایک وقت آئے گا مکے والے آپ سے اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں گے، اپنے کیے پر پچھتاویں گے۔ ہاں، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کام کیا اس موقع پر، ان کو کہا، لا تثریب علیکم اليوم، آج میں تمہیں کوئی سزا نہیں دوں گا، سب کو معاف کرتا ہوں۔ ایک وقت ایسا آئے گا آپ بھی ان سب کو معاف کرنے والے ہیں۔ یہ فتح مکہ میں یہ واقعہ ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام کا وہ واقعہ کہ بھائیوں نے کنویں میں پھینک کر ہلاک کرنے کا یہ ارادہ کر لیا تھا، لیکن اللہ کی اللطیف، صفت اللطیف دیکھیں، کنویں سے نکال کر اللہ تعالیٰ نے ان کو عزیز مصر کے گھر پہنچا دیا۔ بھائی چاہ رہے تھے کہ ان کو ہلاک کر دیں، ان کو کنویں میں پھینک دیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی مہربانی،
अल्लाह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ये पूरे वाकये के बाद सूरह यूसुफ के आखिर में दुआ ये जुमला देखे इन्ना रब्बी लतीफ़ुन, क्या वजह है? ज़ुलेखा ने जेल में भेजकर जलील करने का इरादा कर लिया था और भेजा, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी देखो, अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी से अपनी आसानी से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस जेल की कोठरी से निकालकर बादशाहत की कुर्सी पर पहुंचा दिया। भाइयों ने पूरी कोशिश की बाप बेटे को अलग कर दें, जुदा कर दें, मगर अल्लाह की सिफत अल-लतीफ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम याद कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने सारे घराने को एक वक्त जमा कर दिया, माँ बाप भाई बहन और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम सब। ये वाकया बारहा हम सुनते हैं। मैं अर्ज कर रहा हूं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को जो पुकारा وَقَدْ أَحْسَنَ بِي إِذْ أَخْرَجَنِي مِنَ السِّجْنِ وَجَاءَ بِكُم مِّنَ الْبَدْوِ مِن بَعْدِ أَن نَّزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنِي وَبَيْنَ إِخْوَتِي إِنَّ رَبِّي لَطِيفٌ لِّمَا يَشَاءُ। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम कितनी आजमाइशों से गुजर रहे हैं, कुएं में फेंके जाना, गुलाम बनना, सस्ते दामों में फरोख्त होना, जेल में जाना और उनकी इज्जत पर तोहमत लगना, ये सब चीजें कैसे, कितनी मशक्कत, कितनी आजमाइशों के साथ। लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं, वक़द अहसन बी, जब अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस जेल से निकाल कर इज्जत के साथ अल्लाह ने उन्हें पहुंचाया, तो उस मौके पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने जिंदगी के उन तमाम मरहलों में अल्लाह के एहसानात को याद कर रहे हैं। जितनी नागवारियां, जितनी नामुनासिब चीजें उन पर आई हैं उसको याद नहीं किया। ये सिखाया जा रहा है अल्लाह लतीफ है। अगर जिंदगी में कोई एक आजमाइश आए, अल्लाह तबारक व ताला की मेहरबानियां दो जिंदगियों में आती हैं। इंसान पर कभी परेशानी मुसीबत आती है, मुसीबत जब आती है आदमी अपना जायजा ले, अपना आदमी अपनी क्यों आई, आदमी जायजा लेगा तो उसकी कमी क्या वजह है कि अल्लाह ताला की तरफ से यह आजमाइश मुझे आई है। जब बंदा उस अपनी उस गलती को इस्लाह कर लेगा, अपनी गलती को दुरुस्त कर लेगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लन युगलिबा उसरुन युसरैन, एक आजमाइश एक मुश्किल आती है और उस मुश्किल को इंसान गौर करके उसकी तदबीर इख्तियार कर लेता है, अल्लाह तबारक व ताला उसकी जिंदगी में दो आसानियां लेकर आते हैं। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी सारी जिंदगी की आजमाइशों को याद नहीं कर रहे और अल्लाह ने उन्हें फरमाया कितना में अल्लाह ने मुझ पर कितना बड़ा एहसान किया, अल्लाह ने मुझे जेल से निकाला, अल्लाह ने मुझे इल्म अता फरमाया, नबुवत अता फरमाई, रब्बी क़द आतैतनी मिनल मुल्क व अल्लमतनी मिन तअवील अहादीस फातिरस समावाती वल अर्द, आसमान और जमीन के पैदा करने वाले हैं आप, दुनिया में भी काम आपने ही बनाए हैं, मौत के वक्त भी काम बना दीजिए। वो मौत के वक्त क्या काम बनाइए, सोचे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो नबी हैं, जो मासूम हैं, उनका हशर नेक लोगों के साथ नहीं होगा तो किसका होगा, उनकी वफात उनकी मौत ईमान पर नहीं होगी तो किसकी होगी, लेकिन आप दुआ मांग रहे हैं तवफ्फनी मुस्लिमा वालहिकनी बिस्सालिहीन, ऐ अल्लाह मुझे ईमान के साथ और मुझे नेक लोगों के साथ शामिल कर दीजिए। ये अल्लाह ताला की सिफत, इसीलिए आपने पुकारा इन्ना रब्बी लतीफुल लिमा यशा, मेरा परवरदिगार तो बड़ा मेहरबान है, मैंने अपनी जिंदगियों में आसानियां देखी हैं, उसकी मेहरबानियां देखी हैं, उसकी नरमी देखी है, वो कितना मेहरबान। सोचे हम सोचते नहीं, थोड़ी सी जिंदगी 50-60-70 साल की जिंदगी, इस जिंदगी की पाबंदी पर, इस जिंदगी के बनाने पर हमेशा हमेशा की जन्नत, ये अल्लाह की सिफत अल-लतीफ का असर है। अल्लाह की अजमत कितनी बड़ी, अल्लाह की बड़ाई कितनी बड़ी, हम में से किसकी मजाल है कि हम अल्लाह के सामने खड़े हों, लेकिन ये अल्लाह की सिफत अल-लतीफ है, वह उसने मेहरबानी की कि इबादत को आसान कर दिया, वरना हम कहां से अल्लाह की इबादत करते,
قرآن پاک کا ایک ایک جملہ اتنا طاقتور ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی اس قرآن پاک کو پہاڑوں پر اتار دیتے, پہاڑ جو ہے لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, اللہ کی خشیت اور اللہ کے خوف سے وہ پہاڑ کانپ اٹھتا. اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں, اللہ کے کلام کے ایک ایک حرف میں اتنی طاقت ہے. لیکن آج دیکھیں یہ اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے, اللہ نے کتنا آسان کر دیا, چھوٹا بچہ ہو بڑا ہو اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے قرآن پاک کو آسانی سے جاری کر دیا. تلاوت میں آسان, گناہ ہو جانا کتنے بڑے عظیم پروردگار کی نافرمانی. ایک چھوٹا کوئی عام آدمی کی بھی اگر غلطی کی نافرمانی ہو جائے, وہ آدمی غصے میں آ جاتا ہے, سزا دینے پہ آ جاتا ہے, بدلہ لینے پہ آ جاتا ہے. آسمان و زمین کا پروردگار, اس کی نافرمانی جب ہوتی ہے توبہ میں اس نے آسانی کر دی. توبہ میں آسانی, تلاوت میں آسانی, یہاں تک کہ عبادت میری ہماری ضرورت ہے, عبادت ہماری ضرورت ہے. اللہ نے اس عبادت کو کتنا آسان کر دیا. اللہ نے فرمایا دین آسان ہے, الدین یسر ما جعل علیکم فی الدین من حرج, دین کو ہم نے تنگ نہیں بنایا, مشقت والا نہیں بنایا. کیوں؟ اللہ لطیف بعبادی, اللہ اپنے بندوں پر بڑے مہربان ہیں, آسانیاں لانے والے ہیں, نرمی فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی نرمی, اللہ کی آسانیاں ہم سوچتے رہے. دنیا کی نعمتوں میں, دین کی نعمتوں میں, عبادتوں میں, ایک ایک چیز میں اس کی صفت اللطیف کی جھلک, اس کے نمونے جو ہے نظر آتے ہیں. قرآن پاک میں ایک واقعہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ سے تعلق, انہوں نے اپنی زندگی کا جائزہ لیا اور لے کر دیکھا, ان ربی, پکارا تو اپنے رب کو اللہ کی صفت اللطیف سے پکارا, ان ربی لطیف, میرا پروردگار تو بڑا مہربان ہے, کتنی آسانیاں لے کر آیا ہے, کتنی نرمی اس نے مجھ پر فرمائی ہے, اللہ اکبر. اسی لیے دوستو اللہ کی اس صفت الاسم اللطیف کا تقاضا کیا ہے؟ دو باتیں کہہ کر اپنی بات ختم کروں. اس صفت کا تقاضا کیا ہے؟ ہم جیسے اللہ مہربان ہیں, اللہ نرم ہیں, نرمی کا برتاؤ کرتے ہیں, آسانیاں لاتے ہیں, اللہ کی اس صفت اللطیف کا تقاضا یہ ہے ہمارے مزاج میں بھی نرمی ہو, ہمارے برتاؤ میں بھی نرمی ہو, ہمارے معاملات میں بھی آسانیاں ہوں. یہ نرمی, یہ آسانیاں آپس میں, گھروں کی زندگی میں, شوہر بیوی کے ساتھ, بیوی شوہر کے ساتھ, بڑا چھوٹے کے ساتھ, یہ آسانی والا, نرمی والا معاملہ کریں. کیونکہ اللہ نرم ہیں اور نرمی کو پسند کرتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے خیر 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 جو ہے زندگیوں میں آنے کا راستہ مہربانی ہے, نرمی ہے. اور اللہ کی طرف سے ملنے والی جو آسانیاں ہیں اس کو یاد رکھے. کیسی, بیمار ہو جائیں کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے لیٹ کے پڑھو, وضو نہیں کر سکتے تیمم کر لو, کتنی آسانیاں اس نے دی ہیں. اس نے نہیں کہا کہ ہر حال میں تمہیں کھڑنا ہے, ہر حال میں تمہیں وضو کرنا ہے, ایسا دین تو اس نے نہیں بنایا. تو ہمیں سوچیں ایسا مہربان, ایسا آسانیاں لانے والا اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دعا کتنی, یعنی کاموں میں آسانیاں ہر انسان چاہتا ہے, زندگی میں آسانی. مشکلات پیش آتی ہیں, مشکلات کسی کو پسند نہیں ہے. خاص طور پر یعنی ہمارے اساتذہ جو ہے یہ دعا ہمیں اس وقت سکھائی تھی جب جو ہے یعنی امتحان کے موقع پر, کیونکہ امتحان ایک کٹھن مرحلہ ہوتا ہے, فرمایا اس موقع پر یہ دعا پڑھو, اللہ پاک اس دعا کی برکت سے تمہارا امتحان آسان فرما دیتے. تو ہمیں اس موقع پر انہوں نے ہمیں یاد کرا دیا تھا. زندگی میں کتنی مشکلات, کوئی انٹرویو کا مسئلہ ہوتا ہے, کوئی جو ہے کوئی بھی مشکلات پیش آتی ہیں, اس دعا کو اپنے معمولات میں لا لیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا میں اللہ کی صفت اللطیف کا, یعنی اللطیف کا جو ہے نا نام لے کر اللہ سے مانگا ہے آسانی. اللہم الطف بی, الطف کہتے ہیں لطیف سے, اللہم الطف بی فی تیسیر کل عسیر فإن تیسیر کل عسیر عليك يسير أسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة.
मुख्तसर एक लाइन की दुआ, अल्लाहुम्मा लतुफ बी फी तैसीरी कुल्ली असीर فإن تيسير كل عسير عليك يسير أسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اے اللہ ہر مشکل آسان فرما دے، مجھ پر مہربانی فرما کر. اللهم الطف بي، اے اللہ مجھ پر آسانی فرما، مجھ پر مہربانی فرما، اور مہربانی فرما کر فی تیسیر کل عسیر، ہر مشکل کو آسان کر دے. کیوں؟ فَإِنَّ تَيْسِيرَ كُلِّ عَسِيرٍ، اس لیے کہ ہر مشکل کو آسان کرنا یہ آپ ہی کے بس میں ہے. عَلَيْكَ يَسِيرٍ، آسانیاں تو آپ ہی کی طرف سے آتی ہیں، سہولتیں تو آپ ہی کی طرف سے آتی ہیں، کیونکہ آپ لطیف ہیں. اللہ کی صفت اللطیف کا نام لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مانگ رہے ہیں، اور پھر آگے فرمایا أَسْأَلُكَ الْيُسْرَ وَالْمُعَافَاتَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اے اللہ آسانی مانگتا ہوں، سہولت مانگتا ہوں، عافیت مانگتا ہوں دنیا اور آخرت میں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ کی صفت اللطیف سے اللہ سے ہم سوچیں کتنے اللہ اللطیف ہیں. ایک بات یاد آئی، جیسے یہ سورہ شورا کی آیت ہے، آیت نمبر 19 ہے، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. یہ آیت بڑی، یعنی مطلب علماء نے اس کی بڑی برکتیں لکھی ہیں، کیونکہ اللہ کا اسم اللطیف اس کی بڑی برکات ہے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے معمولات میں یہ لکھا ہے، 70 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد اگر کوئی اس آیت کو پڑھ لے، اللہ اس کی روزی میں، اس کے رزق میں کشادگی عطا فرماتے. بڑی برکات ہے اس آیت کی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ سے تعلق ہمیں نصیب فرمائے، اللہ تعالی سے اللہ کے صفات کا یقین ہمیں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.